بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز, میں ہوں علیشہ الطاف اور آپ دیکھ رہے ہیں آئی جی ایس ویلفیئر کا سوشل میڈیا پیج. دوستو, آج جو ہم نے ٹاپک ڈیسائیڈ کیا ہے کہ ہر انسان چاہتا ہے کہ معاشرے میں اس کی ایک رسپیکٹ ہو, اور یہ کس طرح سے حاصل کی جا سکتی ہے, اسی ٹاپک پہ ڈسکشن کرنے کے لیے آج ہمارے ساتھ موجود ہے زین العابدین, موٹیویشنل اسپیکر. السلام علیکم زین. جی وعلیکم السلام. جی زین, جیسے کہ معاشرے میں سب چاہتے ہیں کہ ہماری عزت ہو, ہر دوسرے شخص ہمیں عزت کی نگاہ سے دیکھے, تو آپ اس کے بارے میں کیا کہنا چاہتے ہیں, یہ کس طرح سے حاصل کر سکتے ہیں انسان؟ جی بہت شکریہ. سب سے پہلے علیشہ, میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آج آپ نے ایک بہت زبردست قسم کا جو ٹاپک ہے یہ چنا ہے. دیکھیں, عزت جو ہے یہ کمانی پڑتی ہے. عزت کسی سے کبھی مانگنے سے نہیں ملتی. کبھی بھی آپ کسی کو اگر یہ کہیں کہ آپ میری عزت کریں, تو اس کے پاس کوئی وجہ ہونی چاہیے کہ وہ آپ کی عزت کرے. تو ایک بات میں یہاں پر آپ لوگوں کو یہ بتاتا چلوں, ہمارے ویورز کو, ہمارے دیکھنے والوں کو میں یہ بتاتا چلوں کہ زندگی جو ہے نا, یہ ہر دوسرے شخص کو عزیز ہوتی ہے, لیکن جو بہادر انسان ہوا کرتے ہیں نا, ان کے لیے زندگی سے بھی کئی زیادہ جو ہے وہ عزت عزیز ہوتی ہے. اور اگر عزت کے موتیوں کے اوپر ایک بار محل آ جائے نا, تو سینکڑوں دریاؤں کا پانی بھی جو ہے وہ اس محل کو کبھی صاف نہیں کر پاتا. تو اس لیے اپنے اندر وہ قابلیت کو ڈھونڈیں, اپنے اندر وہ ایبلٹیز کو ڈھونڈیں جو اللہ تعالیٰ نے ہر انسان میں دی ہیں, تاکہ ہر دوسرے شخص کے پاس کم از کم کوئی وجہ تو ہو کہ وہ آپ کی عزت کرے. جی ایسا ہی ہے, جیسے کہ بہت عام ہے ہمارے معاشرے میں کریکٹر ایسوسیشن, اس کے بارے میں. جی بالکل, حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد ہے کہ جس نے کسی مسلمان کو کسی ایسی جگہ پر ذلیل کیا جہاں پر اس کی عزت کی جاتی تھی, تو اللہ تعالیٰ اس کو ایسی جگہ پر ذلیل کرے گا جہاں پر اس کو اللہ کی مدد درکار ہوگی. بالکل اسی طرح سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی یہ ارشاد ہے کہ جس نے کسی مسلمان کو جو ہے وہ کسی ایسی جگہ پر ذلیل کیا جہاں پر اس کی عزت کی جاتی تھی, تو اللہ تعالیٰ جو ہے وہ اس کے ساتھ انصاف کا معاملہ کرے گا. پھر ایک اور جگہ پر حضرت علی نے یہ ارشاد فرمایا کہ اگر کسی کے ظرف کو آزمانا ہے تو اس شخص کو عزت دیں, اگر تو وہ اعلیٰ ظرف ہوگا تو پلٹ کر آپ کو بھی عزت دے گا, اور اگر وہ کم ظرف ہوگا تو وہ آپ سے اعلیٰ خود کو سمجھے گا. تو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ کسی کی کریکٹر اسیسینیشن نہ کریں, کسی کی کردار کشی نہ کریں. ایسے ہی خواتین میں جو رسپیکٹ کا ایلیمنٹ ہے, اس کو آپ کیسے رہے؟ جی خواتین میں رسپیکٹ کا ایلیمنٹ تو یہ ہے کہ ہر ایک جو خاتون ہے اس کے سیلف رسپیکٹ جو ہے نا, وہ بڑی اہم ہوتی ہے خواتین کے لیے. خاص کر میں یہی کہتا ہوں ہمیشہ سے کہ آپ اگر یہ کہیں کہ میری بہن, میری بیٹی یا میری بیوی جو ہے وہ بے حد خوبصورت ہے, اس سے کئی زیادہ اچھا اس کے لیے تحفہ یہ ہے کہ آپ اس کو عزت دیں. کیونکہ کسی بھی بہن, بیٹی یا جو آپ کی ماں ہے, اگر ان رشتوں کے اندر سے جو ہے وہ عزت جو ہے وہ رسپیکٹ کا ایلیمنٹ ختم ہو جائے, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ پھر اس رشتے میں سے جو ہے وہ آہستہ آہستہ محبت بھی ختم ہوتی جاتی ہے. تو خدا را میں اپنے دیکھنے والے, اپنے ویورز کو, اپنے جو ہمیشہ سبسکرائب کیا کرتے ہیں, ہماری ویڈیوز کو دیکھتے ہیں, میں انہیں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیشہ اپنی بہن کا جو رشتہ ہے, اپنی بیگم کے ساتھ جو رشتہ ہے, اپنی والدہ کے ساتھ جو رشتہ ہے, خواہ کسی بھی خاتون کے ساتھ آپ کا رشتہ ہے, تو کم از کم اس کے اندر سے جو ہے وہ رسپیکٹ کے ایلیمنٹ کو جو ہے وہ آپ لوز نہ ہونے دیں. جی العابدین موٹیویشنل اسپیکر, ہمیں انہوں نے کافی اچھا بیان کیا. آپ نے ہماری ویڈیو کو لائک کرنا, شیئر کرنا اور کمنٹ کر کے اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کرنا, تاکہ محبتوں کا سلسلہ بھی جاری رہے. اللہ